السلام علیکم دوستو، اب ہم چیپٹر نمبر 18 یعنی چھپ پھل گوا کی اوہی ال ہاگو اوہی ایرل کھمبو گسمیدا اوہی ال کھیو تھوں ٹرانسپورٹیشن ٹریفک کے بارے میں وکیبلری پڑھتے ہیں. چیپٹر نمبر 18 ماول بس، ماول بس، شینے بس، شینے بس، شیوے، شیوے، کھوسک بس، کھوسک بس، تھکچی، تھکچی، کھیچا، کھیچا، کیتی ایکس، کھوسک یولچا، کھوسک یولچا، چھیاچھل، چھیاچھل، پھی ہینگی، پھی ہینگی. مال بس شٹل سروس کو کہتے ہیں جو ایک چھوٹے علاقے کے اندر چلتی ہے اور یہ کنیکٹنگ کرنے کے لیے ہوتی ہے بڑی بسوں کے سٹاپ پر جانے کے لیے. جیسے آپ امبیسی میں جاتے ہیں تو وہاں بھی شٹل سروس چلتی ہے، اس کو مال بس کہتے ہیں. شینے بس جو شہر کے اندر بسیں چلتی ہیں ان کو کہتے ہیں. شیوے یا کھوسک بس ایکسپریس بس کو کہتے ہیں جو ایک شہر سے دوسرے شہر میں جاتی ہے. تھکچی یعنی ٹیکسی، کھیچا ٹرین، کھیتیس یا کھوسک یولچا کیٹی ایکس ٹرین، چھیاچھل سب وے ٹرین، پھی ہینگی ایروپلین. پھے، پھے، بس چھونگنیو جنگ، بس چھونگنیو جنگ، بس تھومینل، بس تھومینل، تھکچی سونگنگ جنگ، تھکچی سونگنگ جنگ، کھیچا یوک، کھیچا یوک، چھیاچھور یوک، چھیاچھور یوک، کھونگنگ، کھونگنگ، یوگک تھومینل، یوگک تھومینل، سونچک چنگ، سونچک چنگ. پھے کے کافی میننگ ہوتے ہیں. پھے یہاں تو آپ کو شپ نظر آتا ہے، پھے کا معنی پیٹ بھی ہوتا ہے، پھے کا معنی ناشپتی بھی ہوتا ہے، اور پھے کا معنی کشتی یا شپ کو کہتے ہیں. بس چھنگنیو جنگ بس سٹاپ کو کہتے ہیں، بس تھومینل بس ٹرمینل کو کہتے ہیں، تھکچی سونگنگ جنگ ٹیکسی ٹیکسی سٹاپ کو کہتے ہیں، کھیچا یوگ ٹرین سٹیشن، چھیاچھور یوگ سب وے سٹیشن، کھونگھانگ ایئرپورٹ، یوگک تھومینل فیری ٹرمینل، سونچک چنگ یہ بھی فیری ٹرمینل کو کہتے ہیں. جیسے فیری سول سے لے کر جیجو دو جاتی ہے، یا بوسان سے بھی آپ بیٹھ سکتے ہیں، بوسان سے بھی فیری چلتی ہے، وہاں سے جیجو دو جاتی ہے یا جاپان. کھیوتھونگ سانگوانگ ٹریفک کنڈیشن یا ٹریفک سچویشنز، چھلگن شیگن روانگی کے اوقات، چھلگن شیگن روانہ ہونے والا ٹائم جب ہم گھر سے نکلتے ہیں، تھیگن شیگن چھٹی کے ٹائم، چھل تھیگن شیگن آنے جانے کے وقت یعنی کمیوٹنگ آرز میں. اس میں یہ دونوں لفظ ایڈ کیے گئے ہیں، چھلگن بھی اور تھیگن بھی، یہ چھل تھیگن یہ کٹھا لفظ بن گیا ہے. چھل تھیگن یعنی آنے جانے کے وقت جب آپ روانہ ہوتے ہیں یا جب چھٹی ہوتی ہے، شیگن ٹائم. چھاگا ماکھی دا یا چھاگا ملی دا ٹریفک جام ہونا، گاڑیوں کی قطاریں لگی ہونا، لائنیں لگی ہونا. اوہی ای وکیبلری نمبر 2 ہے ایدوں ٹرانسپورٹ، ایدوں ٹرانسپورٹ یا موومنٹ. تھادا، تھادا، تھاگو کھادا، تھاگو کھادا، تھاگو اودا، تھاگو اودا، کھوتا، کھوتا، کھورو کھادا، کھورو کھادا، کھورو اودا، کھورو اودا. تھادا کا مطلب ہوتا ہے سوار ہونا، تھاگو کھادا سوار ہو کر جانا، تھاگو اودا سوار ہو کر آنا، کھوتا پیدل، کھورو کھادا پیدل جانا، کھورو اودا پیدل آنا. نیری دا، نیری دا،
کھارا تھادا، ہنسنگ ہادا، کھارا تھادا، ہنسنگ ہادا، چینادا، چینادا، نیریدا نیچے اترنا، کھارا تھادا ٹرانسفر کرنا ایک بس سے یا ایک ٹرین سے دوسری میں، ہنسنگ ہادا کا مطلب بھی ٹرانسفر کرنا، کھارا تھادا، ہنسنگ ہادا، چینادا گزر جانا، پیچھے رہ جانا، سٹاپ سے گزر جانا یا کسی چیز کو چھوڑ دینا، چینادا